अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आपको यूरोप के ऐसे खूबसूरत मुल्क की सैर करवाने जा रहे हैं जिसकी आबादी भी ज्यादा मुस्लिम है और सस्ता भी है। ये एक शरीफ मुल्क है, ऐसा मुल्क जहाँ के लोग पाकिस्तानियों को बहुत मोहब्बत और इज्जत की निगाह से देखते हैं। जी हाँ, आज हम सैर करने जा रहे हैं बोस्निया एंड हर्ज़ेगोविना की। इस मुल्क की खूबसूरती स्विट्जरलैंड से कम नहीं है, इसके बावजूद इसके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। मुसलमानों के साथ इस मुल्क में क्या हुआ, पाकिस्तानी बगैर वीजा कैसे जा सकते हैं, इस मुल्क के खूबसूरत मकामात कौन से हैं, ये सब कुछ जानेंगे आज की इस वीडियो में। चलिए अब निकलते हैं बोस्निया के एक शानदार सफर पर। इस मुल्क का ऑफिशियल नाम बोस्निया एंड हर्ज़ेगोविना है। 2023 के मुताबिक इस मुल्क की कुल आबादी 32 लाख के करीब है, जो आबादी के लिहाज से दुनिया के 136वें नंबर पर आता है। इस मुल्क का कुल रकबा 5129 मुरब्बा किलोमीटर है, जो रकबे के लिहाज से दुनिया के 127वें नंबर पर आता है। ये यूरोप का छोटा सा खूबसूरत मुल्क है। बोस्निया का नाम बुसाना के लफ्ज से निकला है, जिसका मतलब है पानी, क्योंकि इस मुल्क में आपको बहुत खूबसूरत झीलें, आबशार और दरिया बहते हुए नजर आएंगे। इस मुल्क की बॉर्डर क्रोएशिया, सर्बिया और मोंटीनेग्रो से लगती है। इसके अलावा एड्रियाटिक समंदर। बोस्निया को हमेशा दो नाम से पुकारा जाता है, बोस्निया एंड हर्ज़ेगोविना। ये उनका कदीम जमाने का नाम है। ये मुल्क ऑफिशियल तौर पर मुस्लिम नहीं है, लेकिन इसकी 50% से भी ज्यादा आबादी मुस्लिम है। 45% मसीही और बाकी दूसरे मजाहिब के लोग आबाद हैं, जिनमें यहूदी भी शामिल हैं। यहाँ के रहने वाले लोग बोस्नियाई, क्रोएशियन और सर्बियाई ज़बानें बोलते हैं। बोस्निया को यूरोप का यरूशलेम भी कहते हैं। इसकी वजह यह है कि यहाँ मुस्लिम, मसीही और यहूदी तीनों आबाद हैं। बोस्निया के लोग बहुत ज्यादा मेहमान नवाज होते हैं, खाने की मेज को मुख्तलिफ खानों से भर देते हैं। इस मुल्क का कैपिटल सराजीवो है। यहाँ के आसार सबसे ज्यादा नजर आएंगे, क्योंकि इस शहर में 1463 से 1878 तक सल्तनत उस्मानिया ने हुकूमत की। इसी वजह से यहाँ की मसाजिद भी तुर्क तर्ज तामीर की गई हैं। यहाँ तक कि इस मुल्क के कई शहरों के नाम तुर्की नाम से रखे गए हैं। सराजीवो 19वीं सदी में यूरोप का वो पहला शहर था जहाँ इलेक्ट्रिक ट्राम का आगाज हुआ। इस मुल्क में इस्तेमाल होने वाली करेंसी कन्वर्टेबल मार्क है, जो पाकिस्तानी 154 रुपए के बराबर और इंडियन 7 रुपए के बराबर है। बोस्निया में मौजूद लोगों की फिक्स इनकम $8026 है, जो पाकिस्तानी 2 लाख रुपए के बराबर है। बोस्निया की जीडीपी $27 बिलियन है। दोस्तों, बोस्निया क्यों पाकिस्तान को इज्जत की निगाह से देखता है? ये यूरोप का वो मुल्क है जहां पाकिस्तानियों से मोहब्बत की जाती है। इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि 1992 से 1995 तक पाकिस्तान की आर्मी ने बोस्निया में अमन लाने के लिए अहम किरदार अदा किया। यहाँ तक कि दुनिया में पाकिस्तान सबसे पहला मुल्क था जिसने बोस्निया की आजादी को 1992 में तस्लीम किया। उस वक्त पाकिस्तानियों ने बोस्निया के मुसलमान भाइयों का वो साथ दिया जिसे बोस्निया की आने वाली कई नस्लें भूल नहीं पाएंगी। 1992 से 1995 की जंग के दौरान पाकिस्तानी अपने हिस्से का खाना बोस्निया के पनाह गुजीरों को दिया करते थे और खुद कई दिन तक भूखे रहते थे। बोस्निया की औरतों की इज्जत बचाने में पाकिस्तानी अफसरों और जवानों का बड़ा नाम रहा है। यहाँ तक के बोस्निया की लड़कियां पाकिस्तानी लड़कों से शादी करने में फख्र महसूस करती हैं। 1 मार्च 1992 को बोस्निया को आजादी मिली। दोस्तों, ये यूरोप का सबसे सस्ता मुल्क है, जहां रिहाइश और खाने पीने की अशिया यूरोप के दूसरे ममालिक के मुकाबले बहुत सस्ती हैं। यहाँ की औरतें बहुत मेहनती हैं, घर संभालने के साथ साथ नौकरी और कारोबार भी करती हैं, क्योंकि 1992 से 1995 की जंग के दौरान इस मुल्क के बहुत से मर्द मारे गए थे, जिससे औरतों की तादाद मर्दों के मुकाबले ज्यादा हो गई और औरतों ने भी काम करना शुरू कर दिया। दोस्तों, ये दुनिया के सबसे खूबसूरत और पुरसुकून ममालिक में आता है, जहां आपको पुरसुकून लोग, साफ सुथरी हवा, कुदरती खूबसूरती हर जगह नजर आएगी। यहाँ हर जगह आपको मसाजिद देखने को मिलेंगी और मुसलमान भी आपको बड़ी तादाद में नजर आएंगे। अजान की आवाजें भी आपको यूरोप के इस मुल्क में सुनने को मिलेंगी।
گی۔ دوستوں، شادی کے لحاظ سے بھی یہ ملک بہترین ہے کیونکہ یہاں کی عورتیں خوبصورت اور وفادار بھی ہیں۔ یہ دنیا کے محفوظ ترین ممالک میں آتا ہے۔ اس ملک کی کم از کم تنخواہ 1500 سے 1600 بوسنیا کنورٹیبل مارک ہے، جو پاکستانی 1,00,000 روپے کے برابر ہے۔ ساراجیو شہر کی زیادہ تر عمارتیں آپ کو تاریخی نظر آئیں گی۔ بوسنیا کے لوگ کافی بہت شوق سے پیتے ہیں کیونکہ یہاں سردی بھی بہت زیادہ پڑتی ہے۔ بوسنیا میں سگریٹ نوشی کافی عام ہے۔ ریسٹورینٹس میں کافی کے ساتھ سگریٹ پینا معمول کا حصہ سمجھا جاتا ہے۔ بوسنیا کے لوگوں میں وقت کا تصور تھوڑا مختلف ہے۔ زیادہ تر لوگ وقت کی پابندی پر یقین نہیں رکھتے۔ بوسنیا میں اگر کوئی کہے کہ میں 5 منٹ میں آ رہا ہوں تو اس کا مطلب حقیقت میں 1 گھنٹہ بھی ہو سکتا ہے۔ بوسنیا کے لوگ عید کے موقع پر ایک انوکھے قسم کا کھانا بناتے ہیں اور یہ ان کے کلچر کا حصہ بھی ہے۔ اس کھانے کو جیلنی شوپ کہا جاتا ہے۔ یہاں کے لوگوں کو گوشت کے بنے ہوئے کباب بہت پسند ہیں جو بہت مزیدار بھی ہوتے ہیں۔ اسی وجہ سے یہاں کے لوگ کافی طاقتور بھی ہوتے ہیں۔ سردی جیسے سخت موسم کو آسانی سے برداشت کر لیتے ہیں۔ دوستوں، یہ علاقہ بہت عرصہ سلطنت عثمانیہ کے زیر اثر رہا۔ اسی وجہ سے ہاتھ سے بنے ہوئے قالین اور شالیں بھی آپ کو نظر آئیں گی جن کا ڈیزائن ترکی طرز کا ہوتا ہے۔ ساراجیو شہر میں آپ کو مسجد، چرچ اور یہودیوں کی عبادت گاہ جسے سیناگوگ کہا جاتا ہے تینوں نظر آئیں گی۔ اسی وجہ سے اسے یورپ کا یروشلم بھی کہا جاتا ہے۔ دوستوں، ایک زمانے میں یوگوسلاویہ ملک ہوا کرتا تھا۔ اسی طرح یوگوسلاویہ بھی 1990 میں ٹوٹنے کے بعد 7 چھوٹے چھوٹے ممالک بن گئے جن میں یہ ایک بوسنیا بھی شامل ہے۔ بوسنیا میں تقریباً 3278 پاکستانی رہتے ہیں۔ بہت سے پاکستانیوں نے اس ملک میں شادی کی ہے۔ ان کی تعداد 2000 کے قریب ہے۔ بوسنیا کا لٹریسی ریٹ 98.3% ہے، مطلب یہاں کے لوگ کافی پڑھے لکھے ہیں۔ اس کے علاوہ دنیا کی بہترین یونیورسٹیاں بھی موجود ہیں جن میں ساراجیو یونیورسٹی، یونیورسٹی آف بانیا لوکا اور یونیورسٹی آف موستار شامل ہیں۔ پبلک یونیورسٹی میں پڑھنے کا خرچہ $250 سے $800 سالانہ ہے، جبکہ پرائیویٹ یونیورسٹی میں پڑھنے کا خرچہ $4000 سے $6000 سالانہ ہے، جو کہ باقی یورپ کے ممالک کے مقابلے فیس کافی کم ہے۔ اس ملک کی نیشنلٹی لینے کے لیے آپ کو 7 سال بوسنیا میں رہنا پڑتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ بوسنیا کی لڑکی سے شادی کر کے بھی لے سکتے ہیں۔ اور دوسرا، اگر آپ بہت بڑی انویسٹمنٹ اس ملک میں لے کر آتے ہیں تو نیشنلٹی جلد دے دی جاتی ہے۔ اس کی نیشنلٹی کا فائدہ یہ ہے کہ آپ یورپ کے دوسرے ممالک میں آسانی سے جا سکتے ہیں۔ ایک مہینے کا €350 میں رہنے کا خرچہ اور کھانے کے خرچے کا گزارا ہو جاتا ہے۔ اس لیے اگر آپ یورپ میں سستے میں پڑھنا چاہتے ہیں تو بوسنیا آپ کے لیے بہترین ہے۔ ساراجیو میں ایک تاریخی میوزیم بنایا گیا ہے جہاں بہت سی مسلمانوں کی چیزیں موجود ہیں جن پر ظلم کیا گیا اور انہیں شہید کیا گیا تھا۔ ظلم کی انتہا اس حد تک کی گئی کہ ایک ہی جگہ پر سینکڑوں لاشیں ڈال دی جاتی تھی۔ اس میوزیم میں جانے کے بعد آپ کو اندازہ ہوگا کہ مسلمانوں پر یہاں کیسے ظلم کے پہاڑ ڈھائے گئے تھے۔ اس شہر کی گلیاں آج بھی تاریخ کو بیان کرتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ دوستوں، سوچنے کی بات یہ ہے کہ یہ علاقہ خوبصورت ہونے کے باوجود کیوں اتنا مشہور نہیں ہے یا اسے کیوں اتنی ویلیو نہیں دی جاتی۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ دنیا میں پہلی جنگ عظیم کا آغاز اسی ملک سے ہوا تھا۔ آپ جو اسکرین پر پل دیکھ رہے ہیں، کہا جاتا ہے پہلی جنگ عظیم کا پہلا قتل بھی یہیں سے ہوا تھا، جس کے بعد جنگ کا آغاز ہو گیا تھا۔ ساراجیو شہر میں جو بازار نظر آئیں گے وہ بالکل ترکی کے گرینڈ بازار سے ملتے جلتے ہیں۔ آپ کو لگے گا ہی نہیں کہ آپ ترکی میں ہیں یا بوسنیا میں ہیں۔ آپ جب بھی جائیں تو اس مارکیٹ کا وزٹ ضرور کریں۔ یہاں آپ سب سے زیادہ پیدل واک کر کے ان چیزوں کی خوبصورتی کو محسوس کر سکتے ہیں۔ ان کے بازار سے واک کرتے ہوئے آپ مین اسکوائر میں پہنچ جائیں گے جہاں چھوٹا سا گنبد بنایا گیا ہے اور اس کے گرد و نواح میں آپ کو ترکی ریسٹورنٹس ملیں گے۔ ساراجیو کے بعد 2 سے 3 گھنٹے کی مسافت پر موستار شہر ہے۔ یہاں آپ کو بتاتا چلوں کہ موستار جانے کے لیے آپ ٹرین استعمال کیجئے گا جو
جو آپ کو 8 یورو میں آسانی سے پہنچا دے گی اور راستہ بھی آپ کا یادگار رہے گا۔ مستار آباد ہے۔ اس شہر میں آج بھی ایک ایسا پل موجود ہے جو سلطنت عثمانیہ کے دور میں پتھروں سے بنایا گیا تھا اور آج بھی قائم ہے۔ دوستوں، یہ تھی آج کی ہماری معلومات اور دلچسپ ویڈیو۔ آپ کو ویڈیو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیے گا، اور نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کیجیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔